آگے آ جائیے بھائی براہ کرم. ایک خوبصورتی تو لگے کہ آپ ہمارے بارے میں بیٹھے اس طرح سے منتشر ہیں, بہت عجیب سا لگ رہا ہے, تھوڑا سا آگے. سامنے تو اتنا جواب جو حضرات جوانی میں بزرگ ہو گئے ہیں وہ ان کے لیے صرف چار مصرے جو جوانی میں بزرگ ہو گئے ہیں. بزرگ معنی بوڑھا نہیں ہوتا, یہ فارسی زبان میں بزرگ معنی بڑا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو میں جو جوانی میں بزرگ ہو گئے ان کے لیے کہ تیروں خنجر تھک گئے شمشیروں نیزے تھک گئے. یہاں پر پنجتن پاک چار دم معصومین سب یہاں پر تشریف لے کے آئے ہیں. ابھی چند دن کبھی کبھی گزرا جا رہے ہیں پرسہ دیا ہے تو تیروں خنجر تھک گئے شمشیروں نیزے تھک گئے ہے سفر میں کربلا باطل کے حربے تھک گئے. ہے سفر میں کربلا باطل کے حربے تھک گئے تو تھام کر میری کہا دربار میں سجاد نے ہم تو چل کے آئے ہیں تم بیٹھے. علی مولا,
सुन के नारे Yes, sir.